برای خوشنودی محمد و آل محمد صلوات، اللهم صل علی محمد و آل محمد. نعره تکبیر، نعره رسالت، نعره حیدری، حسینیت، حسینیت، یدیدیت، یدیدیت، محمد و آل محمد کے دشمنوں پہ لعنت، برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات. اب میں ملتمس جناب زبار عابد حسین زیدی صاحب سے وہ تشریف لائیں اور ہمارے قلوب کو خوشنودی محمد و آل محمد سے منور فرمائیں. نعرے تکبیر، اللہ اکبر، خالق حقیقی دا نام آواز بلند چاہو. نعرے تکبیر، اللہ اکبر. نعرے رسالت یا رسول اللہ، نعرے رسالت یا رسول اللہ. نعرے حیدری یا علی، نعرے حیدری یا حسینیت، حسینیت زندہ باد. یزیدیت مردہ باد، یزیدیت مردہ باد. خاندان زارت بلند تن سلوات پڑھو. اللهم صل على محمد و آل محمد. دعائے امام زمانہ. ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتع فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد، صلی علی محمد و آل محمد، وجل فرج آل محمد. یا کاشف الکرب عن وجه الحسین علیہ السلام، اکشف کربی و کرب المؤمنین بحق اخیک الحسین علیہ السلام. من اللہ علی محمد عزت عظمت دواستہ، 72 شہدہ کربلا دی عظمت دواستہ، بی بی زہرا دے زخمی پہلو دواستہ، بانیان دا صفح عذا اپنی بارگاہ منظور مقبول فرما. جو حاضر بیٹھے میرا مالک خالق، انہاں دے مرحومین دے گناہاں نے صغیرہ کبیرہ درگزر فرما. الہی محمد والی محمد واسطہ، بی بی زہرا دے زخمی پہلو دا واسطہ، جو حاضر بیٹھے 14 معصومین دے زواری نصیب فرما. الہی ہماری دعائیں قبول بے قرب کے بطول باعث بلند صلوات. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. زہرا وہ عبدہ ہے عبادت کو ناز ہے، زہرا وہ عبدہ ہے عبادت کو ناز ہے، زہرا وہ طاہرہ ہے طہارت کو ناز ہے. وہ امام نہیں لیکن امامت کو ناز ہے، زہرا کے ہر قدم پہ قدرت کو ناز ہے. واقعی نبی کے علم کی زہرا بطول تھی، پردہ نشینہ ہوتی تو وہ بھی رسول تھی. علی کا نام لینے سے تقدیر بدل جاتی ہے، بدصورت انسان ہو تصویر بدل جاتی ہے. ارے اگر کہیں مشکل پیش آئے پڑھ ناد علی، لوہے محفوظ پہ لکھی ہوئی تحریر بدل جاتی ہے. نعرہ حیدری، خاندان زارت بلند تر صلوات پڑھو. اللہم صلی اللہ، صلوات سارا نو یاد ہے، بلند آواز صلوات پڑھو. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. ارے جو بات کرتے ہیں وہ صاف صاف کرتے ہیں، ہر دشمن شاہ کے خلاف کرتے ہیں. ارے جو جلتا ہے وہ جل کر ہی مر جائے، حسین کعبہ ہے ہم طواف کرتے ہیں. بستی سے بیاں رتبہ عالی نہیں ہوتا، مدہ عالی کا کبھی خالی نہیں ہوتا. لفظوں سے ادا کیسے کروں تعریف علی کی، کوزوں سے سمندر کبھی خالی نہیں ہوتا. اللہ لعنت اللہ علیہ وسلم.